محترم انصار پاشا صاحب بھارت، السلام علیکم. اہل سنت ڈوٹ نیٹ پر یاد فرمانے کا شکریہ. آپ کا سوال موصول ہوا، جواب حاضر. آپ نے پوچھا کہ ایمان کے معنی کیا ہیں. دیکھیے، عام طریقے سے ایمان کے معنی جو ہیں وہ تصدیق کرنا اور کسی پر یقین لانا. شریعت میں اس کو ہم کہیں گے اقراروں باللسان و تصدیقوں بالقلب. ایمان اس کا نام ہے کہ آدمی زبان سے اقرار کرے اور دل سے اس کی تصدیق کرے. یعنی یوں سمجھ لیجئے آپ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پر یقین کرنا، اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یقین کرنا، اس کو ہم کہتے ہیں کہ وہ اللہ پر ایمان لایا اور اس کے رسول پر ایمان لایا، فرشتوں پر ایمان لایا، اچھی بری تقدیر پر ایمان لایا اور مرنے کے بعد جی اٹھنے پر ایمان لائے. یعنی ان باتوں سے جو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں جو دین دیا ہے، جو شریعت دی ہے، اس پر یقین کرنا، منو ان اس کی تصدیق کرنا، اس پر یقین لانا، یہ ایمان کہلاتا. تو گویا ایمان کا ایک معنی جو ہے وہ تصدیق کرنا اور کسی پر یقین لانا ہے.